بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم فتح مکہ کے بعد جب ابو جہل کا خاندان مسلمان ہو گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی بیٹی سے جس کا نام کسی نے جویریہ کسی نے غورہ اور کسی نے جمیلہ بیان کیا ہے نکاح کرنا چاہا لڑکی کے خاندان والوں نے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی پر بیٹی نہیں دیں گے جب تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھ نہ لیں چنانچہ انہوں نے اس کا ذکر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا ایک روایت کی روح سے خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اشارتاً حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت طلب کی اور بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بھی ان باتوں کا چرچا سن لیا اور جا کر اپنے والد ماجد کی خدمت میں عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اپنی بیٹیوں کی پرواہ نہیں ہے، دیکھیے یہ علی اب ابو جہل کی بیٹی سے شادی کرنے والے ہیں۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ میں فرمایا، بنی ہشام بن مغیرہ نے مجھ سے اس بات کی اجازت مانگی ہے کہ وہ اپنی بیٹی علی بن ابو طالب کے نکاح میں دیں، میں اس کی اجازت نہیں دیتا نہیں دیتا نہیں دیتا جب تک کہ ابو طالب کا بیٹا میری بیٹی کو طلاق دے کر ان کی بیٹی سے نکاح کر لے۔ میری بیٹی میرا ٹکڑا ہے، جو کچھ اسے ناگوار ہوگا وہ مجھے ناگوار ہوگا، اور جو چیز اسے تکلیف دے گی وہ مجھے تکلیف دے گی۔ میں حلال کو حرام اور حرام کو حلال نہیں کرتا، مگر خدا کی قسم اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کے رسول کے دشمن کی بیٹی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی۔ ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ مجھ سے ہے اور میں ڈرتا ہوں کہ وہ کہیں اپنے دین کے معاملہ میں فتنہ میں نہ پڑ جائے۔ امام بخاری نے کتاب فرض الخمس کتاب فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور کتاب عن نکاح میں، مسلم نے کتاب فضائل الصحابہ میں، ابو داؤد نے کتاب عن نکاح میں، ابن ماجہ نے بھی کتاب عن نکاح میں، ترمذی نے کتاب المناقب میں اور حاکم نے کتاب معرفۃ الصحابہ میں متعدد سندوں سے ان روایات کو نقل کیا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔